अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरा सवाल ये था कि अगर कुरान में एक बात बता दी और वही तरीका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में उनके वक्त में होता था और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रहमतुल्लाह अलैह और फिर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला के वक्त में वो तरीका बदला गया है। जैसे कि दो बात तो जायज़ है, साफ है, आई मीन कि जैसे कि 3 तलाक का मसला और दूसरा है तरावी का। तो आप बराए मेहरबानी कुछ उसके बारे में कुछ बताएं कि क्या हमें पहले कुरान को लेना है, आई मीन जो अमल हमारा है, अगर दो तीन बातें अलग अलग हो जाती, जैसे कुरान का तरीका अलग है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका अलग है, मगर उसी वक्त जब जैसे हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला के वक्त में जो बदला गया, कुछ जैसे भी बदला गया, कोई भी वजह हो, तो हमें किसको फॉलो करना है, तो उसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में, खास करके अभी मसला बड़ा है जैसे कि 3 तलाक का है और तरावी का है, तो आप बराए मेहरबानी इस पे थोड़ा फोकस डालें। जज़ाकल्लाह खैर। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। हनीफ साहब हैं न्यू जर्सी से, अमेरिका से। देखिए दोस्त, बुनियादी तौर पर हमें ये समझना होगा कि जो दीन की असास है, जो दीन की बुनियाद है, वो कुरान और हदीस है। अब अगर कुरान और हदीस आप ये कहें कि कुरान कुछ और कह रहा है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन कुछ और कह रहे हैं, ऐसा हरगिज़ नहीं है। ये बाज़ मरतबा आपकी या मेरी समझ में न आए तो एक अलग बात है। जब हम कुरान को और हदीस को मनहज सलफ़ सालिहीन के तौर तरीक़े पर समझने की कोशिश करेंगे, जैसे कि असलाफ़ ने समझा, जैसे कि सहाबा ने समझा, जैसे कि ताबईन ने समझा, जैसे कि अइम्मा मुहद्दिसीन ने समझा, तो बहुत ही परेशानियों से आप बच जाएंगे और कुरान और सुन्नत पर अमल करने लगेंगे। लेकिन शुकूक और शुबहात उस वक्त जन्म लेते हैं जब आपको ये बताया जाता है गैर शऊरी तौर पर कि जनाब हदीस में तो ये था, कुरान में तो ये था और हज़रत उमर ने ऐसा कर दिया। हालांकि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसके अंदर कोई तब्दीली नहीं की थी, बल्कि वो ताज़ीरन या सज़ा के तौर पर तलाक़ को नाफिज किया था। सवाल ये पैदा होता है, जैसे कि आपने फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी वही अमल करते हैं, अबू बकर भी वही अमल कर रहे हैं, और फिर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसको तब्दील कर दिया। और कुरान भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल की तायीद करता है, अबू बकर के अमल की तायीद करता है। फिर उसके बाद किसी भी वजह से हज़रत उमर ने जब तलाक़ के मसले पर 3 तलाक़ों को 3 ही शुमार करने का हुक्म दे दिया, तो अब हम क्या करें, हम किस को माने? बहुत वाज़ेह सी बात है कि आप ये बताइए कि अल्लाह का हुक्म और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म मुक़द्दम होना चाहिए या हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का। अगर आप ये कहते हैं अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा मुक़द्दम है हज़रत उमर का हुक्म, तो मैं समझता हूँ कि शायद आप दुरुस्त नहीं फरमा रहे हैं। जी हाँ, बिल्कुल दुरुस्त नहीं फरमा रहे हैं। अगर आप ये कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म तो ये था, मैं तस्लीम कर रहा हूँ, लेकिन अबू बकर के दौर में अब उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसको तब्दील किया है, तो आपसे ये पूछा जाएगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अफजल हैं या उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। आपका ये कहना कि हाँ, मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अफजल समझता हूँ, काबिल मुबारकबाद है। इसी तरीके से अगर आप ये कहते हैं कि अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अफजल हैं या उमर, और आप अबू बकर के कौल पर अमल करते हैं या उमर के कौल पर, अगर आप अबू बकर को तरजीह देते हैं तो आपको काबिल मुबारकबाद है। कौन मना कर रहा है कि आप अबू बकर के कौल पर अमल न करें? लेकिन सवाल असल में ये शक और शुबा उन लोगों ने आपके जहन में डाल दिया है जिन्होंने ये कहा कि 3 तलाक़ें तो अहले हदीस सऊदी अरब के सारे लोग, अब ये एक मुफ्ती साहब हैं, वो ये कहते हैं कि अहले हदीसों ने तो ये ज़िना करवा रहे हैं, हालांकि उनके यहाँ जो हरामी हलाला हरामा हरामा होता है वो जायज़ कहते हैं वो। तो मेरी समझ में ये नहीं आता
کہ اس سوشل میڈیا کی وار میں اور یہ جو ذہنوں کو کھیل رہی ہے ذہنوں سے، اس سے آپ کو اور ہمیں یہ سوچنا ہوگا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم افضل ہیں یا عمر فاروق افضل ہیں۔ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم افضل ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تو 3 طلاقیں 3 نہیں ہوا کرتی تھیں، 1 ہوا کرتی تھی، اس لیے ہم اس کو ایک ہی تسلیم کر لیں، فبہا، یہ اللہ کی خوشنودی کو حاصل کرنے کا سبب بن سکتا ہے۔ اسی طریقے سے آپ سے اگر کوئی پوچھے کہ ابو بکر افضل ہے یا عمر، ابو بکر افضل ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، اور عمر بھی بڑے جلیل القدر صحابی ہیں، لیکن آیا جو حکم آپ کا تھا وہ قیامت تک جاری اور ساری رہے گا؟ نہیں، اس کے بارے میں اہل علم نے اس کو یہ وقتی طور پر سزا کے طور پر نافذ کیا گیا تھا، اور آج بھی کئی حکومتیں ہیں جو سزا کے طور پر نافذ کرتی ہیں۔ اب ہندوستان لے لیجئے، پاکستان میں بھی مجھے کسی نے بتایا کہ یہ نافذ ہوا ہے کہ 3 طلاقیں ہیں حکومت کے طور پر، 3 طلاقیں اگر ایک مجلس میں کوئی دے دے گا تو 3 نہیں ہوں گی۔ ہندوستان میں تو نافذ ہو گیا ہے، بلکہ 3 سال کی جیل بھی اس کو مل جاتی ہے۔ تو بھائی میرے، ہمیں دیکھنا یہ ہوگا کہ قرآن و سنت کیا کہتی ہے، اور قرآن و سنت کو سمجھنے کے لیے اسلاف کے طریقے پر ہمیں عمل کرنا ہوگا۔ اسلاف نے جیسے سمجھا ہے اس طریقے کو اپنا لیجئے، اسی میں خیر ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ دیکھیے، میری جب ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب سے بات ہوئی اس ٹاپک پہ تو انہوں نے کہا کہ اس موقف پہ بہت سارے لوگ ہیں، لیکن جو موقف سب سے زیادہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے وہ امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کا ہے۔ اور امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ صرف واحد موحد یا مسلمان نہیں ہیں جو کہ 3 طلاق کو 3 نہیں گردانتے، ان سے پہلے بھی ہر دور میں ایسے محدثین، ائمہ اور جلیل القدر اہل علم موجود ہیں جنہوں نے اس بات کو قبول کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو فیصلہ تھا، آپ 3 طلاق کو 3 نہیں گردانتے تھے، 1 گردانتے تھے، وہی حق ہے اور اسی پر امت مسلمہ کو عمل کرنا چاہیے۔ رہی نماز تراویح کی بات، نماز تراویح کے بارے میں بھی اس میں وسعت ہے۔ صلاۃ اللیل والنہار مثنی مثنی، دن اور رات کی نمازیں جو ہیں نا وہ 2 کر کے ہیں، رات کی نمازیں 2 کر کے ہیں، آپ 2 کر کے 30 بھی پڑھتے ہیں نا، یہاں پر 40 بھی پڑھ سکتے ہیں آپ۔ لیکن اگر آپ کو یہ کہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 11 رکعت پڑھا کرتے تھے، میں 11 ہی پڑھتا ہوں، فبہا، آپ اس کو چیلنج نہیں کر سکتے، آپ اس کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ کا عمل کھوٹا ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل خیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے بہترین ہدایت کا راستہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہے۔ وشر الامور محدثاتها، اور جو امور شر پر مبنی ہیں وہ یہ ٹیڑھے میڑھے راستے ہیں جو دین میں مکمل ہونے کے بعد وجود میں آئے ہیں۔ وَكُلُّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ وَكُلُّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو قرآن و سنت پر گامزن کر دے، اور ہمارا چینل لوگوں کی جو اصلاح کر رہا ہے نا طلاق کے بارے میں ان سے کہتا ہوں کہ آپ ایک کاؤنسلنگ سیشن بک کر لیں۔ یقین جانیے کاؤنسلنگ سیشن میرے اب تک کئی سال ہو گئے ہیں طلاق کے مسائل کو میں سلجھا رہا ہوں، ایک بھی طلاق ایسی نہیں آئی ہے جس کا حل میں نہ دے سکتا ہوں۔ کوئی نہ کوئی وجہ وہاں پر موجود ہے، طلاق ہوتی نہیں ہے، مولوی کروا دیتا ہے، فلاں مفتی صاحب نے کہہ دیا ہے، مولوی صاحب کو نہ سننے کی فرصت ہوتی ہے، وہ بس آپ نے ایک لائن لکھ کر بھیج دی، وہ فتویٰ دے دیتا ہے۔ ایسے نہیں طلاق کا مسئلہ حل ہوتا۔ طلاق کا مسئلہ جیسے لجنۃ دائمہ الافتاء کا موقف ہے کہ میاں بیوی سے بات کی جائے، دونوں سے طلاق کس نوعیت کی ہے، کب دی گئی ہے، کن حالات میں دی گئی ہے، اور عورت حیض سے تھی یا نہیں تھی، اس کے ساتھ ہم بستری ہوئی تھی یا نہیں ہوئی تھی، یہ ساری چیزیں گھروں کو بسانے کے لیے یا گھروں کے تحفظ کے لیے یا خاندان کی بقا کے لیے بے حد ضروری ہے۔ تو برائے کرم جلد بازی سے کام نہ لیں۔ اگر آپ طلاق کے مسئلے کا حل جاننا چاہتے ہیں تو ایک کاؤنسلنگ سیشن بک کر لیں، میں انشاءاللہ تعالی آپ کی ریزنیبل فیس کو، جو آپ فیس پے کریں گے چینل کی، اس کو
بروئے کار لا کر میں آپ کو پورا وقت دوں گا اور آپ کی طلاق کے مسئلے کو سلجھانے کی کوشش کروں گا. اور اگر آپ تحریری طور پر بھی مجھ سے لکھوانا چاہتے ہوں تو ہمارے چینل کا ایک فارمیٹ ہے، اس فارمیٹ کے تحت سعودی عرب کے کبار علماء کے فتاوی جات اردو میں نقل کر کے ہم آپ کو دے دیں گے. امید ہے وضاحت ہو گئی ہوگی. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات إلى النور والذین كفروا أولیاؤهم الطاغوت یخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.